پکا دنگے دی چوٹ تے کافر ہے. اور سن لو جڑا مرزائی دے مارج جڑا نرم ربی جا رکھے جڑا لچک رکھے وہ بھی منافق ہے اور ساڈا اور نال کوئی تعلق نہیں. ساڈا اور نال دور بھی چھوڑ دے لگن ہوتا ہوتا یا شامن یا کافر ہوتا اے درمیانی رستہ منافقاں دا اے چھڑ دے ایک بار سے یا کافر والو یا مومن والو. اگر اس کے رسول ہو تو یہ نماز یہ نہیں ہے اگر اس کے رسول نہیں یہ زکات نہیں بلکہ اور جرمانہ ہے. اگر اس کے رسول نہیں یہ حج نہیں بلکہ سیر و سیاحت ہے. اگر اس کے رسول نہیں سب کچھ بیکار ہے. اگر اس کے رسول ہے تو سب کو سبا کمال ہے. مغز قرآن روح ایمان جانتا ہست ہست رحمت اللہ عالمین.